نلتے آصف رضا کے نیوز ڈائریکٹر مقرر کے ویو ہے آصف رضا جو چوڑا ہے تو تیز نیوز بے پوچ مانن جو آواز بن جندی ظالم خلاف موادو اٹکائے ہر مظلوم اٹکائے ہر مظلوم مانن جو آواز آلہ اختیارن تائی پوچائیں دو ان چاہیو تو خبر جی شفافیت کے مدے نظر رکھندے ظلم جو شکار بڑھل ہر مکتب فکر سا تیز نیوز گڑ بھی اندو نیوز ڈائریکٹر جو چوڑا ہو تو انتشار فیلائن بدرا حقیقت مبنی خبروں تیز نیوز میں شامل کئیوں ویندیوں